أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا الممجد، بشيرنا المصدق، نذيرنا المؤيد، المصطفى الأمجد، والمحمود الأحمد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد. على آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد. اللعنة الدائمة على أعداء الله أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله العظيم في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ذكر وإنا للمتقين لحسن مآب. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلوا على محمد وعلى محمد. عطر أفواكم بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اقرأ صلاة بري محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إنسان اپنی زندگی میں اگر غور کرے تو پتا چلے گا کہ انسان کی فطرت میں یہ بات شامل ہے کہ وہ اپنی زندگی میں ہر ہمیشہ اچھے نتیجے کے تلاش میں ہوتا ہے، جس کو ہم کہیں گے ہیپی اینڈ، اچھا انجام، اچھا ٹھکانہ. اور ہیپی اینڈ، اچھا انجام پانے کے لیے الحمدللہ تعالی یہ دین جو ہے ہمارا، وہ ہمیں اس دنیا میں بھی اچھا انجام پانے کے لیے باتیں سکھاتا ہے، اور انشاءاللہ تعالی اس زندگی کے بعد بھی اچھا انجام مسلمان پا سکتا ہے. وہ اچھا انجام کیسے ہم پائیں گے؟ ہمارا انشاءاللہ تعالی موضوع یہی ہوگا کہ کس طرح سے پروردگار عالم نے ہم کو اس بات کی تلقین کی ہے کہ اے مسلمان، میں نے تیرے لیے اچھا انجام تیار کر لیا ہے. شرط اتنی ہے کہ جو میں بتا رہا ہوں، مطلب پروردگار عالم، اس کے اوپر تو عمل کر. اگر تو نے عمل کر لیا تو تیرا نتیجہ بہتر سے بہتر ہو سکتا ہے. اب عزیزان محترم، یہ اچھا انجام پانے کے لیے قرآن مجید کی ایک آیت کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی. پروردگار عالم سورہ سات، قرآن مجید کا چپٹر 38 اور آیت کا نشان ہے 49. وہاں پر یوں ارشاد رب العزت ہوتا ہے، کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، ھذا ذکر. یہ ایک ریمائنڈر ہے، یہ ایک یادی ہے، ایک ذکر ہے. یہ مطلب کیا؟ کیا قرآن مجید؟ نہیں، تھوڑا کام میں کروں گا، تھوڑا کام آپ کرو گے انشاءاللہ تعالی. سورہ سعد کا نشان میں نے آپ کو دے دیا، ورس نمبر 49. اس سے پہلے پروردگار عالم اپنے کچھ انبیاء کا تذکرہ کرتا ہے کہ ان نبیوں نے اپنی زندگی میں کس طرح سے زندگیوں کو چلایا اور کیا کیا زندگی میں پایا. وہ سب بیان کرنے کے بعد یہ آیت ہمارے سامنے آئی، ھذا ذکر. یہ ایک ریمائنڈر ہے، ہم تمہیں ایک ذکر دلاتے ہیں. وَإِنَّا لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنُ مَآب،
اور در حقیقت یاد رکھنا پرہیزگاروں کے لیے، متقیوں کے لیے ایک اچھا ٹھکانہ ہے، ایک اچھا نتیجہ ہے، ایک اچھا انجام ہوگا۔ معلوم ہوا کہ جن جن نبیوں کا تذکرہ پہلے ہوا ہے اور انہوں نے جو جو کام کیے ہیں وہ ایسے کام ہے کہ جو متقی بننے کے لیے ہماری مدد کرے گا، لیکن یہ کام آپ کا ہوگا۔ آپ گھر جا کے یا مجلس کے بعد اپنے اپنے فون میں قرآن مجید کا اس حصے کو دیکھنا تو پتہ چلے گا کہ ہمارے لیے کیا کیا کرنا لازم ہے۔ اب خدا نے بتا دیا کہ متقیوں کے لیے لحسن مآب، ایک اچھا ٹھکانہ ہوگا۔ اب اس ٹھکانے کو پانے کے لیے ایک آیت کا استعمال ہم ہر رات کو کریں گے، جہاں پر خدا کہتا ہے کہ یہ میں آپ کے لیے تیار کر دیتا ہوں، کچھ کام ایسے ہے کہ جو میں آپ کے لیے تیار ہی کر دیتا ہوں، اور وہ آیت ہوگی قرآن مجید کا سورہ چپٹر 33 ورس نمبر 35۔ کب یہ آیت آئی، کس موقع پہ آئی، کس لیے آئی، کیوں آئی، کس نے سوال کیا تھا، یہ سب تفسیر تفسیروں کے اندر آپ کو ملے گی۔ مجھے آپ کے ساتھ کام یہی ہے کہ ہم اس آیت کا تذکرہ کریں اور ساتھ میں مل کر اچھے انجام کو پانے کے لیے کوششیں کریں۔ کیوں؟ آیت کچھ ایسی ہے کہ جس کے اندر پروردگار عالم نے 10 صفتوں کا تذکرہ کیا ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو۔ اس لیے ہمارے عشرے کے اندر انشاءاللہ تعالی 10 راتوں تک ہر رات کو ایک ایک صفت کا ہم تذکرہ کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی امید ہوگی ہم سب کی کہ انشاءاللہ تعالی جو جو صفتیں ان میں بیان کی ہے اس کے اوپر ہم عمل بھی کریں گے اور خدا کے وعدے کو ہم پورا کرنے کی کوشش کریں گے۔ کیوں؟ کیونکہ اس آیت کے آخر میں ارشاد رب العزت یوں ہو رہا ہے، چپٹر 33 ورس نمبر 35، آپ گھر جا کے اس کو بھی چیک کر سکتے ہیں۔ آخر میں اعلان رب العزت ہوا، کہا اعد اللہ لہم مغفرتا و اجرا عظیما، ان لوگوں کے لیے جن جن کے پاس یہ صفتیں ہیں پروردگار عالم نے ان کے لیے مغفرت تیار رکھی ہوئی ہے اور اجر عظیم ان کے لیے تیار ہے، بس شرط یہ ہے کہ ایسے لوگ ہمارے سامنے آ جائے تو ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور اجر عظیم بھی ہے۔ معلوم ہوا کہ یہ مغفرت اور اجر عظیم جب ہم کو انشاءاللہ میسر ہو جائے گی تو ہمارا انجام بہتر ہی بہتر ہوگا، ہمارا ٹھکانہ بہتر ہی بہتر ہوگا، ہمارا اینڈ ہیپی ہیپی ہوگا۔ لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ ہم ان صفتوں کو یاد کرے اور یاد کرنے کے بعد اس کے اوپر عمل کرے۔ آیت کیسے شروع ہوتی ہے؟ ارشاد رب العزت ہوا، یہ پہلی صفت آج ہم بیان کریں گے۔ ارشاد ہوا، کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پوری آیت پہلے پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ وہ کون سی آیت ہے جس کے لیے ہم ساتھ میں مل کر بحث کریں گے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر۔ بس آپ نے علی کا نام لیا، ابھی علی کی بات آئے گی، تھوڑا انتظار کیجیے۔ ارشاد رب العزت ہوا، کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، گنیے گا 10 صفتیں۔ ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین اللہ والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجهم والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما۔ دس لوگوں کی بات آئی، 10 لوگوں کی بات، لیکن سوال یہ ہے کہ یہاں پر جو تذکرہ ہوا ہے اس کو ہمیں کون سمجھائے؟ پہلی صفت جو آئی خدا بند کریم نے
مردوں کو بھی یاد کیا، عورتوں کو بھی یاد کیا، مطلب کوئی قید نہیں، اچھا انجام پانے کے لیے چاہے مرد ہو یا عورت ہو، سب کے لیے یہ مغفرت اور اجر عظیم خداوند کریم نے تیار کر رکھا ہے. پہلے لوگ کون ہے؟ ارشاد ہوا ان المسلمین والمسلمات، ان المسلمین والمسلمات، در حقیقت جو مسلمان ہے مرد اور عورت. لیکن جب مسلمان کی بات آتی ہے تو ہم کیا سمجھتے؟ ہم نے اتنا ہی سمجھ لیا نا کہ جو کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لے وہ ہو گیا مسلمان، اب اس سے آگے نہیں جانا. میں نے پڑھ لیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، تو میں ہو گیا مسلمان. لیکن اسلام ہے کیا؟ یا جو مسلمان کی بات ہو رہی ہے وہ کون سے مسلمان کی بات ہو رہی ہے؟ جب قرآن مجید کا ہم جائزہ لیں گے تو پتہ چلے گا ہر بار جب خدا وند کریم نے مسلمان ہونے کا تذکرہ کیا ہے وہاں کوئی اور مسلمان دکھے گا، اور جس مسلمان کو میں سمجھتا ہوں وہ جانتا ہوں وہ مسلمان الگ ہے. جس مسلمان کی بات ہو رہی ہے وہ مسلمان الگ ہے. کیوں؟ مولا کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام نہج البلاغہ میں دعویٰ کرتے ہوئے اس بات کا اعلان کرتے ہیں اور کہا لَأَنْسِبَنَّ الْإِسْلَامَ نُسْبَةً لَمْ يَنْسِبْهَا أَحَدٌ قَبْلِ. اے لوگو یاد رکھنا، مولا کائنات کا دعویٰ ہے، اے لوگو یاد رکھنا، لَأَنْسِبَنَّ، میں اس طرح سے آپ کے سامنے اسلام کو پیش کروں گا، اسلام کی تفسیر کروں گا، اسلام کے معنی کو بتاؤں گا، اسلام کی نسبت کو بتاؤں گا، اسلام کے مطلب کو بتاؤں گا، اس طرح سے بتاؤں گا کہ میرے سے پہلے کسی نے اسلام کا ترجمہ نہیں کیا ہوگا. یہ کون سا اسلام ہے جس کے لیے مولا دعویٰ کر رہے ہیں؟ لَأَنْسِبَنَّ، تأکید کے ساتھ یاد رکھنا، میں ضرور اینڈ ضرور اسلام آپ کو پیش کروں گا. لَأَنْسِبَنَّ الْإِسْلَامَ نُسْبَةً لَمْ يَنْسِبُهَا مِنْ قَبْلِ أَحَدْ، کسی نے بھی اس طرح سے لوگوں کو اسلام کو نہیں سمجھایا. پھر مولا نے شروع کیا، میرے اور آپ کی کام کی بات ایک ہی ہے لیکن میں پوری حدیث کو پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو کام آئے. آپ نے کہا الاسلام هو التسلیم، اسلام جو ہے وہ تسلیم کرنا ہے، اپنے آپ کو خدا کے حوالے کر دینا ہے، خدا کے سامنے اپنی خواہشات کو چھوڑ کر جھکا دینا ہے، خدا کے امر کے لیے خدا ہی کو مان. الاسلام هو التسلیم. لیکن مولا یہاں پر نہیں رکے، آگے بڑھے، کہا الاسلام هو التسلیم والتسلیم هو اليقین، اور تسلیم جو ہے نا وہ یقین کی بات ہے، واليقین هو الاقرار، اور یقین جو ہے وہ ہے قبول کرنا، اقرار کرنا، والاقرار هو الادا، اور اقرار جو ہے وہ ادا کرنا ہے، والاداء هو العمل الصالح، اور ادا کرنا جو ہے وہ نیک عمل ہے، عمل صالح ہے. اگر نتیجہ نکالا جائے، بات اسلام سے شروع ہوئی تھی، آخر میں مولا نے کہاں تک بات کو روکی؟ العمل الصالح، یعنی مطلب ہوا، پتا چلا کہ عمل صالح کے بغیر اسلام اسلام نہیں ہو سکتا. لیکن ہمیں کام کس سے ہے؟ الاسلام هو التسلیم. یہ بات کیا ہمارے لیے آئی ہے؟ آپ دیکھیے گا، خداوند کریم نے اپنے عظیم ترین انبیاء علیہ السلام کو بھی اس بات کی تاکید کی ہے، کسی انبیاء کو نہیں چھوڑا. جو ابو الانبیاء کہلاتے ہیں یا سید الانبیاء کہلاتے ہیں، جو خدا کے دوست کہلاتے ہیں، خلیل الرحمن یا خلیل اللہ،
جناب ابراہیم کا تذکرہ ہے۔ میں نے کہا نا آپ کو، کچھ کام میں کروں گا، کچھ آپ کو کرنا ہے۔ کیوں؟ ہماری عادت ہو چکی ہے، معاشرے میں ہماری مولانا حضرات کے ساتھ عادت ہو چکی ہے کہ وہ سب ہم کو وہی دے، ہمیں کوئی محنت نہیں کرنی۔ اس کی مثال پتہ ہے آپ کو کیا ہے؟ اس کی مثال کھانے کی ہے۔ مولانا کے ساتھ ہمارا رویہ یوں ہوتا ہے کہ کھانا تو کھانا ہے لیکن چبانا بھی نہیں۔ وہ بھی کہتے ہیں کہ تو اپنے دانتوں سے چبا کر ہمارے منہ میں ڈال، دانت کو بھی ہم کو گندے نہیں کرنے، دانت کو بھی ہم کو استعمال نہیں کرنے۔ کھانا تو ہے، پیٹ ہے، بھوک لگی ہے، لیکن محنت نہیں کرنی۔ لقمہ اٹھا کے تم ہمارے منہ میں دو، وہ بھی تمہارا چبایا ہوا لقمہ۔ ہمیں کچھ نہیں کرنا، تیار مال دو۔ اس لیے کچھ کام آپ کرو گے، کچھ کام ہم کریں گے۔ صلی اللہ محمد وعلی محمد۔ جناب ابراہیم کی داستان سورہ بقرہ میں کچھ یوں آئی ہے، آپ جا کے قرآن مجید کھولنا اور پڑھیے گا۔ پروردگار عالم نے سورہ بقرہ، قرآن مجید کا دوسرا سورہ، چپٹر 2 ورس نمبر 131 اور 132، اس سے پہلے نبی اللہ ابراہیم کی داستان ہے، 125، 126، 127، 128، یہ سب وہ آیتیں ہیں کہ جہاں پر جناب ابراہیم کا تذکرہ ہے۔ تو یوں ارشاد ہوا ہمارے نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کو یاد دلایا جاتا ہے، اے میرے حبیب یاد کرو ابراہیم کو، اس گھڑی کو یاد کرو۔ وَإِذْ قَالَ، صلی اللہ علیہ محمد وآلہ محمد، وَإِذْ قَالَ أَسْلِمْ، وَإِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ، قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ۔ اے میرے حبیب یاد کرو کہ جب پروردگار عالم نے جناب ابراہیم کو کہا، ابراہیم اپنے آپ کو میرے حوالے کر لو، تسلیم کر لو، أَسْلِمْ، وہاں سے جواب آیا، قال اسلمت لرب العالمین۔ جناب ابراہیم نے کہا میں نے اپنے آپ کو عالمین کا جو رب ہے اس کے حوالے کر دیا، اس کی جو مرضی ہوگی، اس کا جو حکم ہوگا، وہ میرا معبود ہے، میں نے سر کو تسلیم کر لیا۔ اس کے بعد یہ گھر جا کے آپ پڑھیے گا 132 آیت، پھر جا کے دیکھیے گا کس طرح سے یہی جناب ابراہیم علیہ السلام اپنے بچوں کو وصیت کرتے ہیں اور آخر میں کہتے ہیں، وَلَا تَمُتُّنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ۔ اے میرے پیارے بچوں، جناب یعقوب کے بچے، یاد رکھنا، نہیں مرنا جب تک کہ مسلمان کی موت نہ مرو۔ کون سا مسلمان؟ یہی والا جو لا الہ الا اللہ کہتا ہے؟ نہیں، ایسا مسلمان کہ جو خدا کے اپنے آپ کو حوالے کر چکا ہے، جس کے پاس وہ اسلام ہے کہ جو تسلیم والا ہے۔ صلی اللہ محمد وعلی محمد۔ کوئی بات نہیں، ارجنٹ ہو کا شاید اٹھا لو، کوئی پرابلم نہیں، کوئی نہیں، سوری نہیں، کوئی پرابلم نہیں۔ صلی اللہ محمد وعلی محمد۔ یا علی، نعرے پنجتنی، حسینیا، زندہ باد، یزیدیا، مردہ باد، اہل بیت کے دشمنوں پر بے شمار۔ تو وہ مسلمان جس کے پاس تسلیم ہو، تسلیم۔ لیکن میرا کیا حال ہے؟ کیا میں نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر لیا ہے؟ کیا میرا فقط اور فقط، صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالی معبود ہے؟ یا میں نے ایسے کیا ہے کہ معبود کی جگہ کچھ چیزیں ایسی آ گئی ہے کہ جس کی
میں کیا کرتا ہوں؟ اس کے فالو کرتے ہیں پرویز، ہاں اس کی عبادت کرتا ہوں، کچھ لوگوں کو میں نے وہاں بٹھا دیا ہے جس کی میں پیروی کرتا ہوں، مطلب خدا کو ہٹا کے ان کو وہاں ڈال دیا ہے، وہ لوگ نہیں آئے، میں نے ان کو وہاں خدا کی جگہ پہ بٹھا دیا ہے، دعویٰ زبان سے تو ہے کہ میرا معبود کوئی نہیں، لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں سوائے اللہ، لیکن کیا میری زندگی میں وہ والا اسلام ہے، یہ والی تسلیم ہے کہ جہاں پر اللہ سبحانہ و تعالی کے علاوہ کوئی اور نہ ہو؟ یہ نبی اللہ ابراہیم کی بات تھی نا، اس سے آگے چلتے ہیں، خداوند کریم نے ہمارے پیارے نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کو بھی نہیں چھوڑا، رسول کریم کو بھی نہیں چھوڑا، آئیے قرآن کی طرف، دعوت دیتا ہوں، قرآن کھولیے گا، سورہ انعام، قرآن مجید کا چھٹا سورہ، چیپٹر سکس، آیت جو پڑھتا ہوں ہے 163، لیکن اس سے پہلے آیت ہے 162، اس کے بعد آیت ہے 164، اس کے بعد آیت ہے 165، یہ سب پڑھیے گا تو پتا چلے گا کہ خدا ہمیں کیا کہہ رہا ہے۔ لیکن نبی کے لیے کہا، کیا کہا؟ چیپٹر سکس ورس نمبر 163، اعلان رب العزت ہوا، کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اے میرے حبیب یہ کہو، لا شریک لہو و امرت بذالک وانا اول المسلمین، لا شریک لہو، اللہ کا کوئی شریک نہیں، کوئی بھی نہیں، نہ کوئی نبی، نہ کوئی وصی، نہ کوئی ولی، نہ کوئی امام، نہ کوئی، وحدہ لا شریک لہ، وہ ہے وحدہ، اس کا کوئی شریک نہیں، اور وبذالک امرت، اے میرے حبیب تیری قوم کو کہہ دے کہ مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ اللہ کا کوئی شریک نہیں، اور سب کو یہ بھی اعلان کر دے، وانا اول المسلمین، میں وہ پہلوں میں سے ہوں کہ جو اپنے آپ کو خدا کے حوالے کرنے والوں میں سے ہوں۔ لیکن ہمارا ترجمہ کیا ہے؟ کتابیں کھولیے، آپ کا قرآن کھولیے، ہر جگہ وہی لکھا ہوا ہوگا کہ میں پہلا مسلمان ہوں۔ کہاں سے پہلے مسلمان ہوئے رسول؟ جتنے نبی رسول سے پہلے آئے تھے سب اسلام ہی تو لائے تھے، تو پہلے رسول مسلمان نہیں، یہ بات کیا ہو رہی ہے؟ یہ بات ہو رہی ہے، اول کا مطلب یہ ہے کہ سب سے اول نمبر پہ اگر کسی نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کیا ہے، مطلب حقیقی مسلمان اگر کوئی ہے تو میرے حبیب کہہ دیجئے، انا اول المسلمین، میں ٹاپ نمبر کا، پہلا نمبر کا مسلمان میں ہوں۔ آپ کو پتا ہے یہ والا اسلام، اس کا مزہ کب چکھنا پڑے گا؟ اس کا مزہ قبر میں پتا چلے گا۔ سناتا ہوں آپ کو، الحمدللہ و تعالی مولا کائنات کو ماننے والے ہیں، اسی مولا کائنات نے ہم کو ایک دعا سکھائی ہے، یا یوں کہیے ایک سلام سکھایا ہے، یا ایک زیارت سکھائیے۔ وہ کون سی زیارت ہے؟ وہ قبرستان میں داخل ہونے سے پہلے یا داخل ہوتے وقت اصحاب قبور کو کس طرح سے مخاطب کیا جاتا ہے، وہ امام علی علیہ السلام نے ہم کو سکھایا، وہاں جا کر پتہ چلے گا کہ مولا کائنات ہمیں کیا پیغام دے رہے ہیں، کون سا اسلام میرا اور آپ کا ہے، وہ وہاں پتا چلے گا۔ آیا وہ زبانی اسلام ہے جو گواہی کا اسلام ہے؟ ہمارا موضوع آپ نہیں بھول پائے نا، اچھا انجام، اچھا نتیجہ، خدا نے کہہ دیا ہے مغفرت اور اجر عظیم ان لوگوں کے لیے ہے،
اور ٹاپ لسٹ پہ پہلے نمبر میں کیا ذکر آیا؟ ان المسلمین والمسلمات، مسلمان مرد اور مسلمان عورت، کون سا والا؟ عجیب بات ہے، وہ بھی گنواتا ہوں آپ کو. مولا کائنات نے یہ اللہ سبحانہ و تعالی جو ایک ہے توحید، جس کا کوئی شریک نہیں، اس کو بھی 10 بار گنوایا. کتنی بار؟ 10 بار. سنیے گا پھر باتیں کریں گے. مولا نے کہا داخل ہوتے وقت قبروں کے سامنے، السلام علی اہل لا الہ الا اللہ من اہل لا الہ الا اللہ، یا اہل لا الہ الا اللہ بحق لا الہ الا اللہ کیف وجدتم قول لا الہ الا اللہ من لا الہ الا اللہ یا لا الہ الا اللہ بحق لا الہ الا اللہ اغفر لمن قال لا الہ الا اللہ واحشرنا فی زمرۃ من قال لا الہ الا اللہ. کتنی بار؟ 10 بار. کبھی ہم نے غور کیا؟ کبھی ہم نے سوچا کہ یہ جا کے زیارت تو پڑھ لیتے ہیں یا کوئی اور پڑھتا ہے تو سن لیتے ہیں، لیکن کیا پڑھتے ہیں، کیا سنتے ہیں، کبھی غور کیا؟ آج شاید کچھ کے لیے پہلی بار اس کا ترجمہ سنتے ہوں گے کہ یہ ہم کیا بول رہے ہیں. یا یوں کہوں، مولا کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام نے ہم کو کیا سکھایا؟ بات یہاں سے شروع ہوئی نا، السلام علی اہل لا الہ الا اللہ، سلام ہو ان پر کہ جو اہل لا الہ الا اللہ تھے، مطلب لا الہ الا اللہ کہنے والے تھے، ماننے والے تھے. السلام علی اہل لا الہ الا اللہ، من اہل لا الہ الا اللہ، دوسرا لا الہ الا اللہ. یہ سلام جو ہو رہا ہے نا، یہ کیوں کچھ ایکو آ رہی ہے؟ نارمل ہے یا گڑبڑ ہے؟ دروازہ کھلا ہے، اس لیے صلی اللہ علی محمد و علی محمد. سلام ہو ان پر جو اہل لا الہ الا اللہ ہے. کس کی جانب سے، کس کی طرف سے؟ ہم بھی وہی لوگ ہیں کہ جو اہل لا الہ الا اللہ، من اہل لا الہ الا اللہ، یا اہل لا الہ الا اللہ، اے وہ لوگ کہ جو لا الہ الا اللہ کے اہل ہے، لا الہ الا اللہ کہنے والے ہیں. بحق لا الہ الا اللہ، ہم تم سب کو، مطلب مرے ہوئے کو، مردوں کو، اصحاب القبور کو، ہم تمہیں واسطہ دیتے ہیں. کس کا؟ لا الہ الا اللہ کا. کیف وجدتم قول لا الہ الا اللہ؟ اب تو آپ قبر میں جا چکے، قبر کے اندر اس لا الہ الا اللہ کو کیسا پایا؟ کیسا پایا آپ لوگوں نے؟ کیسا لگا آپ کو وہاں جا کے؟ من لا الہ الا اللہ، کس کے مطابق، کس کے سامنے، کس کے مقارنے کے سامنے لا الہ الا اللہ سے آپ کا لا الہ الا اللہ کہنا کیسا پایا؟ مطلب ہوا رسول، مولا کائنات کیا کہہ رہے ہیں کہ وہاں جا کے پتا چلے گا کہ جو لا الہ الا اللہ ہم کہہ رہے تھے وہ الگ ہے، اور وہاں جس لا الہ الا اللہ کی بات ہوگی اور ہوگی وہ الگ ہوگا. اس لیے پوچھتے ان کو، کیف وجدتم قول لا الہ الا اللہ من لا الہ الا اللہ، ان کے سامنے جو تم لا الہ الا اللہ کہتے تھے وہاں جا کر لا الہ الا اللہ کو کیسے پایا؟ پھر دعا کی باری آئے گی خدا سے، یا لا الہ الا اللہ، اے وہ
کہ جس کے علاوہ کوئی الہ نہیں، یا لا الہ الا اللہ، بحق لا الہ الا اللہ، ہم تجھے واسطہ دیتے ہیں لا الہ الا اللہ کا، خدایا اغفر لمن قال لا الہ الا اللہ، تو معاف کر دے اس کو کہ جو لا الہ الا اللہ کہنے والے تھے، وحشرنا فی زمرۃ من قال لا الہ الا اللہ، اور تو ہمیں ان کے ساتھ محشور کرنا کہ جو لا الہ الا اللہ کہنے والے تھے، معلوم پڑتا ہے کہ وہاں جا کے پتا چلے گا لا الہ الا اللہ میرا کہنا الگ ہوگا، اور وہاں جا کے پتا چلے گا کہ لا الہ الا اللہ کچھ اور ہے. پھر دعا آئی وحشرنا فی زمرۃ من قال لا الہ الا اللہ، ہمیں محشور کرنا ان کے ساتھ کہ جو لا الہ الا اللہ کہنے والے تھے، تو میں کہوں گا مولا ابھی تو ہم نے کہا کہ یہ سب لا الہ الا اللہ کہنے والے ہیں، تو کیا میں دعا یہ کر رہا ہوں کہ ان کے ساتھ مجھے محشور کرنا، معلوم ہوا ان کی بات نہیں ہو رہی، کچھ ایسے لوگ ہوں گے کہ جس کا لا الہ الا اللہ سچا ہوگا، حقیقی ہوگا، واقعاً ہوگا، حقیقت سے بھرپور ہوگا، یہاں پر بات رو ہو رہی ہے، ان کے ساتھ ہمیں محشور کرنا. اب سب پتہ چلا کہ جب خدا کہتا ہے کہ مغفرت میں نے تیار کر رکھی ہے، اجر عظیم میں نے آپ کے لیے تیار کر رکھا ہے، وہ مسلمان وہ نہیں کہ جو فقط زبان سے اسلام کا دعویٰ کرتا ہے. کون سا اسلام چاہیے؟ مولا کائنات نے تو تفسیر کر لی نا، الاسلام و التسلیم. اب یہ ہمارا مذہب ہے، ہمارا دین ہے. کون سا دین بہترین دین ہے؟ تو آپ کا جواب یہی ہوگا نا، اسلام. آئیے قرآن کی طرف، خدا ہم کو بتائے گا کس کا دین بہترین دین ہے، کس کا مذہب بہترین مذہب ہے. آئیے قرآن، پروردگار عالم یہاں پر بات کچھ آپ کو کرنی پڑے گی، کچھ ہم آپ کے سامنے کرتے ہیں. یہاں پر بھی قرآن کو کھولیے گا، چیپٹر 4 ورس نمبر 125، سورہ نساء 125 آیت، اس سے پہلے پڑھیے، اس کے بعد پڑھیے. میں میرے موضوع سے جو کام کی بات ہے اتنا ہی بیان کرتا ہوں، اس سے آگے بہت سی باتیں ہیں، اس کے پیچھے بھی بہت سی باتیں ہیں. خدا ایک سوال کر رہا ہے اس آیت میں، کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، چیپٹر 4 ورس نمبر 125، وَمَنْ أَحْسَنُ دِينَا، اس سے زیادہ کس کا دین احسن بہتر ہو سکتا ہے؟ وَمَنْ أَحْسَنُ دِينَا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِن، اس سے بہتر دین کس کا ہو سکتا ہے جس نے اپنے آپ کو تسلیم کر لیا خدا کے سامنے. یہ ہے اسلام، یہ ہے بہترین دین. خدا پوچھ رہا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهُ لِلَّهِ، اس سے زیادہ بہترین اسلام کس کے پاس ہو سکتا ہے کہ جس نے اپنے آپ کو پورے پورا خدا کے حوالے کر دیا. کیا یہ لا الہ الا اللہ، یہ اسلام، یہ مسلمان ہونا میری اندر ہے؟ انشاءاللہ ہوگا، انشاءاللہ ہوگا. ایسا نہ ہو وہاں جا کے پتا چلے اے میرے بندے تو لا الہ الا اللہ تو کہتا رہتا تھا، لیکن کیا تیری زندگی میں میرے علاوہ کچھ لوگوں کو تو نے جگہ نہیں دے دی تھی؟ مجھے تو تو بالکل بھول ہی گیا تھا، مجھے تو تو یاد کرتا ہی نہیں تھا، کچھ اور لوگوں کو اپنے سامنے رکھ دیا تھا، کچھ اور چیزوں کو اپنے سامنے رکھ دی تھی اور اسی کو معبود ماننے لگا تھا، میرے ساتھ ان کو شریک کر ڈالا تھا، اور میں ہوں وحدہ لا شریک لہ،
میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنے کا، یہی ہے اسلام، یہی ہے تسلیم۔ اور بات آ گئی بات کی، قول کی، تو ایک دوسرا سوال آپ کے سامنے پیش کرتے، وہ بھی اسی قرآن مجید میں ہے، وہاں پر بھی کچھ کام آپ کریے گا، کچھ میں آپ کو کر کے دیتا ہوں۔ قرآن کھولیے گا، پروردگار عالم نے قرآن مجید میں یوں بیان کیا ہے، سورہ فصلت قرآن مجید کا چپٹر 41 ورس نمبر 33، 34 پڑھیے گا، 35 پڑھیے گا، دیکھنا کیا باتیں ہو رہی ہیں۔ وہاں پر بھی ایک سوال آیا، آپ نے قرآن کھولا ہے سر؟ نہیں نہیں، اچھا، صلی اللہ محمد وعلی محمد، آپ نے کھولا، آیت ملی، ہاں پڑھ سکتے ہو آپ، ہاں 41 فصلت، فصلت، یا جی پڑھیے، بسم اللہ، 33، ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين۔ سبحان اللہ، سنا آپ نے، خدا نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين۔ کس کا قول اس سے بہتر ہو سکتا ہے جس نے لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دی، نیک عمل کیا اور پھر اعلان کیا اننی من المسلمین، میں ان میں سے ہوں جس نے اپنے آپ کو خدا کے حوالے کر لیا، میرا اسلام وہ ہے جو لا الہ الا اللہ والا ہے۔ یہ والا اسلام میرا ہے، ایسا اسلام میرا ہے، اس لیے خدا نے کہا اچھا انجام چاہتے ہو، اچھا ٹھکانہ چاہتے ہو، ہیپی اینڈ چاہتے ہو، ریٹریٹ چاہتے ہو، خدا نے اس آیت میں کیا کہا تھا، وَإِنَّ لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنُ مَآبٍ، پرہیزگاروں کے لیے بہترین ٹھکانہ ہے، حسن و مآب۔ اور اس ٹھکانے کو پانے کے لیے خدا نے کچھ لوگوں کا تذکرہ کیا۔ میری اور آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ تھوڑا ہم اپنے اسلام کے بارے میں سوچے، تھوڑا غور و فکر کرے، میرا کون سا اسلام ہے اور میرا معبود، میرا پروردگار مجھ سے کون سا اسلام چاہتا ہے، کیسا اسلام مجھ سے میرا پروردگار چاہتا ہے۔ اس لیے پہلی صفت آئی، ان المسلمین والمسلمات۔ اور اگر یہ سب کو دیکھنا ہے نا، تو یہ ایام ہے، اس میں آپ کو دکھے گا کس کی ذات، حسین مظلوم کی ذات۔ ان کا ایک قول آپ کا جانا پہچانا ہے، یاد ہے آپ کا قول، ان کا قول، رضا بقضائه وتسلیما لامره، رضا بقضائه، ان کی جو بھی قضا لکھی گئی ہے اس پہ حسین راضی ہے، وتسلیما لامره، اس کا جو بھی حکم ہوگا وہ حسین کے سر آنکھوں پر، وہ جہاں جانے کو کہے جائے گا حسین، جو کرنے کو کہے گا وہ کرے گا حسین، ہر چیز کو حسین کرے گا، تسلیما لامره۔ یہ ایام انہی کے لیے ہے کہ ہم اپنے آپ کو خدا کے حوالے کر لے، کچھ ایسے اسلام کے بارے میں سوچے کہ جو اسلام خدا کا ہے، جو اسلام نبی کریم لائے تھے، جو اسلام ائمہ علیہ السلام نے ہمارے سامنے پیش کیا۔ حسین مظلوم کو پتا تھا کیا قربانیاں دینے کی ہے، لیکن تیار ہو گئے نا،
اور آج تذکرہ یہی ہوتا ہے کہ آج ان کی شروعات ہے، ابتدا ہے۔ حسین کے لیے نانا کا وطن اب رہنے کے قابل نہ رہا، یہ موقع آ گیا کہ حسین سے بیعت کا سوال آ گیا۔ دربار میں گئے، وہاں سے واپس آ گئے۔ ابھی ابھی پڑھ کے آتا ہوں، یہی بات ہمیشہ پڑھتا ہوں پہلی رات کو۔ ارباب منبر بیان کرتے ہیں کہ جب حسین مظلوم بیعت کا سوال کو ٹھکرانے کے بعد جب واپس گھر پہ آئے تو گھر کی دہلیز پہ ایک چھوٹی سی بچی، تین چار سالہ بچی تھی، انہوں نے جب دیکھا کہ حسین بابا جان آ گئے ہیں تو کہنے لگی، بابا آپ واپس آ گئے، میں کہوں گا بیٹی سکینہ آج ابھی مدینہ ہے نا، ایک موقع وہ آئے گا، ارے عاشور کا دن ہوگا، تب آپ ایک خیمے کے در پر کھڑی ہوگی، اسپ باوفا ذوالجناح خالی آیا ہوگا، اور آپ یہی سوال اس جانور بے زبان سے کرو گی، اے اسپ با وفا کیا تو میرے بابا کو واپس لایا؟ ہاں عزادارو، آج حسین مظلوم نانا کے وطن کو چھوڑ کر نکل رہے ہیں، سب سفر کی تیاریاں ہو چکی، بس اب نکلنے کی باری آتی ہے۔ ارباب منبر بیان کرتے ہیں کہ صفوں کو چیرتی ہوئی ایک ضعیفہ آئی، کون ضعیفہ؟ ام سلمہ آئی ہے، عجیب ہے، نانی جان آئی ہے۔ نانی نے آ کے حسین کے دامن کو پکڑا اور کہا، بیٹا کیا ارادہ ہے؟ کہا، امی نانی جان سفر کا ارادہ ہے۔ کہا، بیٹا ایک بات کا خیال رکھنا، نانا مجھے کہہ کر گئے ہیں، بیٹا عراق کا سفر مت کرنا، کیونکہ نانا مجھے کہہ کے گئے ہیں، اے امی سلمہ ایک زمانہ آئے گا میرا لال حسین کربلا کے میدان میں 3 دن کا بھوکا پیاسا قتل کیا جائے گا، بیٹا عراق کی سفر نہیں کرنا۔ میں کہوں گا، ام سلمہ ابھی تو دیر ہے، جب عاشور کا دن آئے گا، عصر کا وقت ہوگا، بیدار ہو جانا، رسول کی بات آ کے حقیقت میں تبدیل ہو جائے گی۔ ہاں عزادارو، یہ وہی موقع ہے کہ جب حسین مظلوم نانا کے مزار پہ بھی گئے تھے، وہاں سے الوداع کیا، بھائی کی قبر پہ بھی گئے تھے، وہاں سے بھی خدا حافظ کی، لیکن بات سمجھنے کی یہ ہے، ارباب منبر بیان کرتے ہیں کہ حسین مظلوم ایک موقع وہ بھی آیا تھا کہ جب ماں کے لحد پر گئے تھے، جب ماں کے لحد کی طرف جا رہے تھے تو بیان کرنے والا کچھ یوں بیان کرتا ہے، ارے کچھ ماجرا ایسا لگتا تھا جیسے کہ چھوٹا بچہ ماں کی طرف آگوش میں جانے کے لیے جاتا۔ الا لعنت اللہ القوم الظالمین، وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون، ان للہ و ان الیہ راجعون، رضا بقضائه و تسلیما لامرہ۔ ماتم حسین۔